कहता है कि इफ यू वांट टू विन ऑल द वार्स देन यू मस्ट नो योर एनिमीज एंड you must know yourself. If you know yourself, if you know your enemies, you will win all wars. And if you neither know yourself nor know your enemy, you will lose all wars. ये बेसिकली सेंजू ने आज से 3500 years पहले ये कह दिया था कि if you want to win the war, यानी develop a strategy to win the war, तो you need to understand your strengths and weaknesses and external opportunities and threats. Without knowing these things, you cannot win the war. तो इसलिए सबसे पहले विजन और मिशन स्टेटमेंट को इस्टेब्लिश करने के बाद आप एक्सटर्नल और इंटरनल अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स को, इंटरनल स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को एनालाइज करते हैं। अच्छा, यहाँ पे ये क्वेश्चन आ सकता है कि भाई पहले आप एनालिसिस कर लें फिर विजन और मिशन स्टेटमेंट बनाएं, तो ये पॉसिबल नहीं है। वजह इसकी ये कि क्या आर यू गोइंग टू विजिट इंटायर मार्केट, इंटायर यूनिवर्स? दैट इज प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल। तो इसलिए यू हैव टू नैरो डाउन। सबसे पहले आपको अपना जो विजन है उसको नैरो डाउन करना पड़ेगा। जैसे मैंने अपना विजन नैरो डाउन कर दिया एट द एज ऑफ 18 कि आई विल गो इनटू इंजीनियरिंग टू गेट ए जॉब। तो ये मेरा विजन था, तो उसी मिशन पे मैं काम करता रहा। तो ये मैंने नैरो डाउन किस लिए किया? वरना मैं फिर इंजीनियरिंग पढ़ता, उसके बाद मेडिकल पढ़ता, उसके बाद लॉ पढ़ता, उसके बाद चार्टर्ड अकाउंटेंसी पढ़ता। इट इज़ मीनिंगलेस। तो सबसे पहले आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि आपका विजन स्टेटमेंट क्या है और आपका मिशन स्टेटमेंट क्या है। और उसके बाद जब आपने बिजनेस एरिया यानी उसके अंदर आपने ब्रॉडली डिफाइन कर लिया, फिर आप एक्सटर्नल एनालिसिस करेंगे, इंटरनल एनालिसिस करेंगे। और इंटरनल एनालिसिस और एक्सटर्नल एनालिसिस करने के बाद आप देखेंगे कि मार्केट में अपॉर्चुनिटीज़ हैं। उन अपॉर्चुनिटीज़ को आप अपने इंटरनल स्ट्रेंथ से कैपिटलाइज कर सकते हैं। सो यू विल एस्टैब्लिश लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स। लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स कैन बी फॉर 5 years, फॉर 10 years, फॉर 3 years। तो आजकल तो बिजनेसेस इतने फास्ट हो गए तो उनके लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स 2 साल के होते हैं या 3 साल के होते हैं। उसमें भी वो कंटिन्यूस एडेप्टेशन करते हैं। फिर जब आपने ऑब्जेक्टिव इस्टेब्लिश कर लिया तो आपको उसको अचीव करने के लिए कुछ मीन्स चाहिए। जब आपके पास मीन्स नहीं होंगे तो आप ऑब्जेक्टिव्स कैसे अचीव करेंगे? वो मीन्स क्या है? आपकी सिलेक्टेड स्ट्रेटजीज है। कौन सी स्ट्रेटजी है जिसको कि आप यूज़ करके आप अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करेंगे? आप मार्केट पेनिट्रेशन करेंगे, मार्केट डेवलपमेंट करेंगे, प्रोडक्ट डेवलपमेंट करेंगे, फॉरवर्ड इंटीग्रेशन करेंगे, बैकवर्ड इंटीग्रेशन करेंगे, कॉस्ट लीडरशिप करेंगे, डाइवर्सिफिकेशन करेंगे, डाइवेस्टिचर करेंगे। सो यू हैव लॉट ऑफ स्ट्रेटजीज। उन स्ट्रेटजीज को सबको इम्प्लीमेंट करना डजंट मेक सेंस, बिकॉज सारे स्ट्रेटजीज को एक तो आपके बिजनेस कंडीशन में अप्लाई नहीं होती, दूसरा ये कि उन स्ट्रेटजीज को अप्लाई करने के लिए रिसोर्सेज चाहिए होते हैं और सुपीरियर ह्यूमन एंड फाइनेंशियल रिसोर्सेज चाहिए। तो यू नीड टू सेलेक्ट वन or at the most 2 strategies for your organization, and you pursue that strategy, and you put all your resources to achieve the long-term objectives through those strategies. ये काम होता है strategies। Strategies आप कई generate कर सकते हैं। This strategy will also work, this strategy will also work, this strategy will also work. That is fine, but उन strategies में से आपको कौन सी स्ट्रेटजी, उन स्ट्रेटजीज में से कौन सी स्ट्रेटजीज ऐसी हैं जो कि आप अपने इंटरनल रिसोर्सेज के लिहाज से ज़्यादा बेहतर अचीव कर सकते हैं? स्ट्रेटजीज तो बहुत सारी हो सकती है, लेकिन आपको ये भी देखना है कि आपकी ह्यूमन रिसोर्स की कैपेबिलिटी क्या है, आपके फाइनेंशियल कैपेबिलिटी क्या है, उसके हिसाब से आप रिसोर्सेज को एलोकेट करेंगे। बिकॉज मैंने आपको बताया था कि ह्यूमन रिसोर्स स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस में जब एक दफ़ा आप रिसोर्सेज को एलोकेट कर देते हैं तो इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट टू रिवर्ट इट, टू मूव बैक। और फिर आपके रिसोर्सेज जब कमिट हो जाते हैं और आपके स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स पूरे नहीं होते तो फिर आपके जो पैसे होते हैं, आपके फाइनेंशियल रिसोर्सेज होते हैं, वो ऐसी चीज़ों में लग जाते हैं
کہ اب وہاں سے ریکوری ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہے, ان سم کیسز امپاسبل ہو جاتی ہے, ان سم کیسز سلو ہو جاتی ہے, ان سم کیسز یو ہیو ٹو ویٹ فار دا رائٹ ٹائم, تاکہ پھر اس کو جو ریسورسز آپ نے کمٹ کیے ہیں اس پہ کیپٹلائز کر سکیں. یہ سب آپ کے لاسز کے ڈفرینٹ ویریئنٹس ہیں. تو اس لیے آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کے لحاظ سے کون سی اسٹریٹجی سوٹ کرتی ہے. بعض جو لو رسک چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں وہ اسٹریٹجیز کو سلولی اینڈ گریجولی امپلیمنٹ کرتے ہیں, تاکہ جیسے جیسے ریزلٹس آتے جائیں وہ اپنے ریسورسز کو کمٹ کریں تو زیادہ بہتر ریزلٹس آ جائیں گے. اور پھر جب آپ اسٹریٹجیز بنا لیتے ہیں, ان میں سے سلیکٹ کر لیتے ہیں اسٹریٹجیز کو, پالیسیز اسٹیبلش کرتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پالیسیز کیوں اسٹیبلش کی جاتی ہے, اسٹریٹجیز کو اچیو کرنے کے لیے اسٹیبلش کی جاتی ہے, کیونکہ آرگنائزیشن کے کلچر کو مینٹین کرنے کے لیے کی جاتی ہے, آرگنائزیشن کے اسٹرکچر کو مینٹین کرنے کے لیے کی جاتی ہے, آرگنائزیشن کے بزنس آبجیکٹیوز کو میٹ کرنے کے لیے پالیسیز بنائی جاتی ہے. اینڈ ون آف دا ریسپانسبلٹیز آف دا چیف ایگزیکٹو از ٹو میک پالیسیز. تو پالیسیز آپ جب بنائیں گے جب آپ کو پتہ ہوگا کہ واٹ از دا لنک بٹوین اسٹریٹجیز اینڈ پالیسیز, اور پھر اس کی بیس پہ آپ اپنے اینول آبجیکٹیوز بنائیں گے. وہ آپ کی سیلز گروتھ ہو سکتی ہے, ہیومن ریسورس ریسٹرکچرنگ ہو سکتی ہے, کاسٹ ریڈکشن ہو سکتی ہے, کوالٹی مینجمنٹ سسٹم ہو سکتا ہے, اور کیا کہتے ہیں ERP امپلیمنٹیشن ہوتا ہے, نیو ٹیکنالوجی ہو سکتی ہے. تو یہ بہت سارے آپ کے پھر اینول آبجیکٹیوز ہو سکتے ہیں. اگین بہت سارے اینول آبجیکٹیوز میں سے آپ نے ان آبجیکٹیوز کو سلیکٹ کرنا ہے جو سپیریئر آبجیکٹیوز ہیں, جو پرائرٹی آبجیکٹیوز ہیں. بیکاز آپ جتنے آبجیکٹیو سلیکٹ کریں گے اتنے زیادہ آپ کو ریسورسز لوکیٹ کریں گے. اور بزنس ورلڈ میں آپ اگر زیادہ ریسورسز اپلائی کر کے آبجیکٹیو اچیو کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ آپ افیکٹو تو ہیں لیکن ایفیشینٹ نہیں. یو نیڈ ٹو بی ایفیشینٹ ان دا بزنس. اور ویسے بھی کوئی عقل مندی نہیں ہے, ایک کام جو کہ آپ $3 ملین اسپینڈ کر کے کر سکتے ہیں, اب وہ آپ $5 ملین اسپینڈ کر کے کریں. اس لحاظ سے آپ کو بجٹ بھی اکارڈنگلی الوکیٹ کرنا پڑتا ہے, بیکاز فائنینشیل ریسورسز آر اسکیئرس, اور آپ کے پاس بہت سارے پروجیکٹس ہوتے ہیں. یو نیڈ ٹو چوز بیٹر پروجیکٹس امنگ دوز پروجیکٹس. اس لیے بجٹ بھی اکارڈنگلی آپ الوکیٹ کرتے ہیں. بجٹ بھی آپ کا دو طرح کا ہوتا ہے, ایک اینول بجٹ بناتے ہیں, اینول بجٹ میں ریونیو کے ٹارگیٹ ہوتے ہیں اور ایکسپینسز کے ٹارگیٹ ہوتے ہیں کہ یہ ہیڈس میں یہ ایکسپینسز ہم اس لیول کے کریں گے. اور دوسرا بجٹ جو ہوتا ہے وہ کیپٹل بجٹ ہوتا ہے. کیپٹل بجٹ کے اندر آپ وہ بجٹ بناتے ہیں جس کے اندر آپ ایسی انویسٹمنٹ کرتے ہیں جس کا لانگ ٹرم بینیفٹ آتا ہے. جیسے آپ جنریٹرس خریدتے ہیں یا پورا پلانٹ لگاتے ہیں یا کوئی بوائلر خریدتے ہیں, تو یہ سب چیزوں کے لیے آپ بجٹ ایلوکیٹ کرتے ہیں. یہ کیپٹل بجٹنگ کراتے ہیں. آرگنائزیشن ہر سال اپنے پروفٹ میں سے ایک پورشن ضرور انویسٹ کرتی ہیں, اچھی آرگنائزیشن کیپٹل انویسٹمنٹ میں, تاکہ ان کے جو ریسورسز ہیں ود دا پیسج آف ٹائم جو ڈیپریشیٹ ہو رہے ہیں, جو ڈپلیٹ ہو رہے ہیں, ان کو بیٹر ریسورسز کے ساتھ ریپلیس کیا جا سکے. اینڈ آف کورس ایٹ دا اینڈ آپ نے اپنے پرفارمنس کو ایویلویٹ کرنا کہ آپ کر کیسا رہے کام. اگر آپ کام ٹھیک کر رہے ہیں تو اسی طرح سے آپ پرفارمنس ایویلویشن کرتے رہیں. اگر آپ کے آبجیکٹیوز اچیو نہیں ہو رہے تو آپ دیکھیں کس ایریا میں آبجیکٹیو اچیو نہیں ہو رہے, کیوں اچیو نہیں ہو رہے, اور پھر وہاں کے KPIs کو ری ڈیفائن کریے تاکہ اس ایریا کے بھی آبجیکٹیوز اچیو ہوں. اور اگر آپ KPIs کو ڈیفائن کریں گے سال کے شروع میں اور اس کو ایویلویٹ کریں گے سال کے اینڈ میں, تو دین یو ول بی کاٹ بائی سرپرائزز. اس کے بہتر ہے کہ آپ جب KPIs ڈیفائن کر دیتے ہیں تو اکارڈنگ ٹو دا امپورٹینس آف KPIs یو نیڈ ٹو ریوزٹ دیم ویکلی, منتھلی, کوارٹرلی, 6 منتھلی ایز دا کیس میں. اور پھر آپ کے پاس ایک پورا ڈیش بورڈ بنا ہوا ہوتا ہے آج کل, جو آپ کے کمپیوٹر پہ آتا ہے, SAP سسٹم میں آتا ہے, جو آپ کے امپورٹنٹ KPIs اور انڈیکیٹرس کو بالکل اسی طرح آپ کو دکھا رہا ہوتا ہے, ریئل ٹائم میں بھی دکھا رہا ہوتا ہے, جیسا کہ آپ کی گاڑی کے گیجز بتا رہے ہوتے ہیں کہ ٹمپریچر کیا ہے, پریشر کیا ہے, اسپیڈ کیا ہے, ونڈ اسپیڈ کیا ہے, یہ سب چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں. یہ چیزیں بھی آپ کی بزنس کی کنڈیشن کو بتا رہے ہیں.